यूहन्ना की इंजील उसका 21वां बाब 6 आयत और बाद में पढ़ेंगे 21वां बाब उसकी 11वीं आयत। तो पहले यूहन्ना की इंजील 21वां बाब उसकी 6 आयत लिखा है, उसने उनसे कहा कश्ती की दाहिनी तरफ जाल डालो तो पकड़ोगे। बस उन्होंने जाल डाला और मछलियों की कसरत से वो खींच ना सके। 11वीं आयत, शमौन पतरस ने चढ़कर 153 बड़ी मछलियों से भरा हुआ जाल किनारे पर खींचा, मगर बावजूद मछलियों की कसरत के जाल ना फटा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े जाने पर खुदावंद की बरकत हो, बोले आमीन। इसमें 2 मौजज़े हैं। पहला मौजज़ा कि 153 मछलियां जाल में आ गई, शागिर्दों ने खींच ली। दूसरा मौजज़ा, जाल नहीं फटा। उनके जाल इस किस्म के होंगे, ज्यादा से ज्यादा 50 मछलियां, मुझे नहीं पता, शायद उससे भी कम। जाल एक वक्त में कितने मछलियां आ जाती जाल में, मेरा तो तजर्बा नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है कि बामुश्किल 20-30 मछलियां एक वक्त में जाल में आती होंगी। 153 मछलियां, लिखा जाल ना फटा। ये कमाल की बात है। और मुझे तजर्बा है, एक मछली हम खींचते हैं समंदर में कांटा लगा के, वो भी हमसे निकल जाती है, खींचने होते हैं वो कांटे में से निकल जाती है। लेकिन 153 मछलियों का मौजज़ा बहुत बड़ा मौजज़ा है। लेकिन मैं चाहता हूं इस मौजज़े से की तफसील बयान करने से पहले जरा सियाको सवाल, ये भाई मुनीर जो है उनको बड़ा पसंद है कि जो कलाम सुनाने उसके जरा पीछे चले जाएं पसे मंजर में। तो जनाब बैकग्राउंड में जा रहा हूं। यीशु के जी उठने के बाद यीशु 40 दिन जमीन पर रहे, अपने शागिर्दों को दिखाई देते रहे। ये मौजज़ा उन 40 दिनों के दौरान का है। आप जानते हैं यीशु मसीह जी उठने के बाद कितने दिन जमीन पर अपने शागिर्दों को दिखाई देते रहे? बोलिए 40 दिन। और ये मौजज़ा कब है? ये इन 40 दिनों के दौरान है। ये यीशु के उन मौजज़ों में से नहीं है जो यीशु मसीह ने आसमान पे जाने से पहले की होती, मेरा मतलब है स्लीप पर जाने से पहले। तो ये 40 दिन के दौरान ये एक मौजज़ा है, पहली बात। अब दूसरी बात याद रखें, इसी का बैकग्राउंड, शागिर्द जो है वो परेशान है क्योंकि यीशु मसीह गाहे बगाए नजर आ रहा है और उनको ये मालूम भी है कि इसने आसमान पे चले जाना है। कुछ परेशानी भी है और कुछ उदासी भी है और कुछ बेइत्कादी भी है कि क्या होगा हमारा, यीशु चला गया तो फिर क्या होगा। और अगरचे यीशु को नजर आता रहा, आसमान की बादशाही की बातें करता रहा, लेकिन उदासी भी है। और एक दिन यीशु मसीह दिखाई नहीं दिया 40 दिन में। 11 दफा लिखा है बाइबल में कि यीशु दिखाई दिया, लेकिन इमाल का राइटर कहता है कई दफा। इसका मतलब लिखा 11 दफा गया है। यीशु आप जानते हैं किस किस को दिखाई दिया, जिनको भी दिखाई दिया तकरीबन 11 दफा का जिक्र है। लेकिन जो जिक्र नहीं है, आइए पढ़ते हैं इमाल की किताब, पहला बाब 30वीं आयत। आप सब सुन रहे हैं गौर से? हेलो, जरा हाथ खड़ा करें जो सुन रहे हैं, मेहरबानी से सुनते रहिए। इमाल की किताब पहला बाब 30वीं आयत, ठीक है। यीशु ने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को अपने शागिर्दों पर जाहिर किया, बहुत से सबूतों के साथ। उर्दू में तो लिखा है बहुत से सबूतों, लेकिन इंग्लिश में लिखा है इनफैलिबल प्रूफ्स। इसका मतलब है यानी ऐसे सबूत जिनको कुछ झुठलाया नहीं जा सकता, सबूतों के साथ जाहिर किया। और आगे लिखा है चुनाचे वो 40 दिन तक उन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा। कितनी दफा का जिक्र है बाइबल में? तकरीबन 11 दफा। लेकिन इमाम का राइटर लूका कहता है 40 दिन वो दिखाई देता ही रहा। अब अगर वो सारे वाक़यात लिखे जाते तो यूहन्ना लिखता है अपनी इंजील के आखिर में कि दुनिया में किताबें ही ना बचती, दुनिया में गुंजाइश ही ना होती, इतनी किताबें लिखी जाती। इसलिए सिर्फ 11 का जिक्र है। और मौजज़ों का भी इतने मौजज़े किए कि अगर वो मौजज़ों सारे मौजज़ों को लिखा जाता
تو دنیا بھر میں ان کتابوں کی گنجائش ہی نہ رہتی. تو 40 دن کے اندر جب یہ زمین پہ شاگردوں کو دکھائی دیتا ہے تو اس نے جو معجزہ کیا، میں ایک معجزے کا ذکر کر رہا ہوں. کتنی مچھلیاں پکڑ لی؟ کہتے ہیں کہ سمندر میں 153 قسم کی مچھلیاں ہوتی ہیں. کہا جاتا ہے کتنی قسم کی ہوتی ہیں؟ 153. اچھا، اب 153 مچھلیاں پکڑی، یہ معجزہ ہے. خداوند یسوع سے ایسا معجزہ کیا کہ 153 مچھلیوں میں سے ہر ایک کائنڈ کی ایک مچھلی جو ہے ان کے جال میں آ گئی. ذرا تالیاں نہیں بجائیں گے؟ پترس اور یوحنا اور یعقوب، یہ جو شاگرد تھے جو مچھلیوں کا شکار کر رہے تھے، حیران ہو گئے کہ اتنی مچھلیاں 153. اور جب انہوں نے کاؤنٹ کی ہوں گی تو یہ تو بڑے ماہر گیر تھے، پروفیشنل تھے. وہ تو کہتے ہوں گے واو کیا بات ہے، ہر طرح کی ایک مچھلی. تو میں ابھی یہ اس موضوع کی اور تفصیل میں جانا چاہ رہا ہوں. ہوا اس طرح سے، پترس نے کہا چلو یار، خداوند یسوع مسیح تو گائے نظر آتا ہی ہے، چلے فارغ ہیں، آئیں چلتے ہیں تبریاس کی جھیل پہ. اس جھیل کا دوسرا نام ہے گلیل کی جھیل. یہ ایک طرح کا سمندر ہے. تو تبریاس کی جھیل میں چلتے ہیں، چلو جا کے شکار کرتے مچھلیوں کا. تو جو پاس شاگرد تھے، توما، اس نے کہا میں بھی چلوں گا. نتنیل نے کہا یار میں بھی چلوں گا. یعقوب اور یوحنا یہ بھی کہنے لگے اچھا ہم بھی چلیں گے. تو یہ 5 ہو گئے. تو آگے لکھا ہے 2 اور شاگرد تھے، ان کا نام نہیں لکھا. تو 7 شاگرد پترس سے کہنے لگے چلو ہم بھی چلیں گے. اور 7 شاگرد چلے گئے. پوری رات جال ڈالتے رہے، مچھلی پکڑتے رہے. ماہر ہیں، یہ پروفیشنل ہیں، انہیں پتا ہے رات کے کس پیر میں کہاں مچھلی ہوتی ہے. سمندر کے دائیں طرف ہوتی ہے، بائیں طرف ہوتی ہے، درمیان میں ہوتی ہے، کہاں ہوتی ہے. تجربہ کار ہیں اور وہ مچھلی پکڑا کرتے تھے. ان کا کاروبار تھا. صرف 3 سال نہیں پکڑی، 3.5 سال جب یسوع کے ساتھ رہے. پروفیشن تو یہی تھا. لیکن تبریاس کی جھیل پہ کیا ہوا پڑھتے ہیں. متی کی جھیل 14 باب 18 سے 22 لکھا ہے اس نے گلیل کی جھیل کے کنارے پھرتے ہوئے 2 بھائیوں، یعنی شمعون جو پترس کہلاتا ہے اور اس کے بھائی اندریاس کو جھیل میں جال ڈالتے دیکھا. اچھا، میں کہنا یہ چاہتا ہوں، میں بعد میں پڑھوں گا کہ یہ وہی جھیل ہے جہاں سے پترس اور یوحنا کو شکار کرتے یسوع مسیح نے شاگرد بنا دیا تھا. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں. اب میں نے کیا کہا، یہ کون سی جھیل ہے جس میں 153 مچھلیاں پکڑی؟ کون سی ہے؟ جس میں ان کا تجربہ تھا، جس جھیل میں وہ مچھلیاں پکڑا کرتے تھے، اور جس جھیل میں جب وہ مچھلیاں پکڑ رہے تھے یسوع نے کہا میرے پیچھے آ جاؤ، جالوں کو چھوڑ دو، اپنے باپ کو چھوڑ دو. یہودا اور یعقوب سے بھی کہا زبدی کو چھوڑ دو، سب کو چھوڑو، میرے پیچھے ہو لو. اسی جھیل میں معجزہ ہوا تھا کہ یسوع نے ان کو شاگرد بنایا تھا. جہاں سے نکالا تھا وہیں آ گئے. خدا نے تو کہا تھا بس اب تو نے مچھلیوں کا شکار نہیں، ماہی گیری کرنی ہے. بہت دفعہ خدا کچھ کہتا ہے ہم اس کے اپوزٹ کرتے ہیں تو پھر فائدہ کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں. اتنے ماہر خداوند نے پترس سے کہا تھا اب تو مچھلیوں کا نہیں تو آدمیوں کا شکار کرے گا. لیکن آج پترس ہی لیڈ کر رہا ہے اور 7 شاگرد ہیں مچھلیوں کا شکار کرنے چلے گئے ہیں، ماہر ہیں، ایک بھی مچھلی ہاتھ نہیں ہے. یہ خداوند نے مچھلیوں کا آگا سن لو نہیں جانا. آج انہوں پتا لگ جائے کہ میں کیا سی کہ میں تمہیں آدم گیر بنانا، تسی پھر مچھلی پکڑ چلے جائے ہو. بہت سے لوگ خداوند کی کئی بات کو چھوڑ کر بھول جاتے ہیں اور وہی کام کرنا شروع کر دیتے ہیں جس سے خدا نے روکا تھا. خداوند نے کہا مچھلیوں آج ناران دو ٹیلے نہ تھک جان، ہار جان، نہیں آؤ. خدا نے کہا مچھلیاں تو حکم مانتی ہیں، غیر جو وہ ہے بے جان وہ بھی مانتی ہیں، جاندار بھی مانتے ہیں، پہاڑ اس کا حکم مانتے ہیں، سمندر اس کا حکم مانتے ہیں، مچھلیاں حکم مانتی ہیں. کہا نہیں جانا مچھلیوں نہیں ہے. اس کے بعد یہ والا میں نے اس لیے سامنے رکھا آپ کے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ یہی سی تو ان کو شاگرد بنایا تھا.
یہ جو متی انجیل کے چوتھے باب کی 11ویں یہ 18ویں سے 22ویں آئے گا، تو وہیں پہ آئے 3.5 سال تک خداوند ان کو پالتا رہا شاگردوں کو، چھوڑ کے آگے کہا نہیں پکڑنی مچھلیاں۔ 3.5 سال تک روٹی بھی ملتی تھی، پانی بھی ملتا تھا، کپڑے بھی ملتے تھے، روٹی کپڑا مکان کسی چیز کی فکر نہیں تھی، سب کچھ ملتا تھا۔ لیکن اب کیا ہوا؟ اداس ہو گئے، کیا ہوگا؟ چلو یار مچھلی پکڑنے چلتے ہیں، اور دل لگانے کے لیے کہہ لیں یا یوں کہہ لیں کہ شاید پکڑو گے اور پیسے نہ ہو، انہوں نے کہا چلو یار مچھلی پکڑیں گے، کچھ پیسہ آتا آئے گا بیچیں گے، یا شاید گھر میں خوراک نہ ہو ان کے، تو انہوں نے کہا۔ لیکن خداوند ان کی ساری ضروریات کو جانتے ہوئے بھی خداوند نے مچھلی نہیں آنے دی۔ سنیے، خدا آپ کی ہر ضرورت کو جانتا ہے، لیکن کبھی کبھی وہ آپ کی ضرورت کو جانتے ہوئے بھی اپنے وقت پہ مہیا کرتا ہے، آپ کے وقت پہ مہیا نہیں کرتا۔ آپ کی ضرورت کو جانتے ہوئے بھی وہ اپنے وقت پہ آپ کو مہیا کرتا ہے، آپ کے وقت پہ مہیا نہیں کرتا۔ اب یہ وقت ہے مچھلی پکڑنے کا، نہیں مہیا کیا، ماہر تھے، ساری رات محنت کی، تھکے ہارے، مہارت جاتی رہی، ان کی جو پروفیشنلزم تھا جاتا رہا۔ اچانک کیا ہوا؟ آدھی رات، پوری رات گزر گئی، ہمت نہیں آ رہی، پکڑتے رہے۔ جب صبح ہو گئی تو انہوں نے کہا کہ مچھلی صبح کے وقت کہاں ہاتھ میں آتی ہے۔ آپ کبھی کراچی جائیں اور سمندر کے کنارے جا کے دیکھیں، آپ کو دن کے وقت کوئی ماہی گیر نظر نہیں آئے گا، رات کو مچھلی پکڑتے ہیں۔ ہمت آ گئے، کہتے ہیں یار چلو کنارے پہ چلتے ہیں، آپ کہاں مچھلی مل رہی ہے۔ اگر کبھی آپ ہمت ہار جائیں، اگر کبھی ہمت ہار جائیں اور سوچیں کہ اب کچھ نہیں ہوگا، بڑی محنت کر لی ہے، بڑا اپنا پروفیشن جو ہے اس کے مطابق ہم نے بڑی محنت کی ہے، یاد رکھیں یسوع مسیح آپ کے ساتھ ہے۔ بولے ہاللیلویا۔ یسوع مسیح دیکھ رہا ہے سارا تماشا۔ اوے اچھا مسیح یہ کہیو یسوع مسیح دیکھ رہا ہے، تو کیا ہوا؟ مشکل حالات میں یسوع مسیح اچانک ظاہر ہو گیا۔ 40 دن نظر آتا رہا، ایسے حالات میں پاؤں پھٹنے کا وقت تھا، صبح سویر کا وقت تھا، یسوع مسیح اچانک جھیل کے اوپر آ گیا، جھیل میں آ گیا، اس کے آس پاس آیا، اور یسوع نے انہیں پکار کر کہا بچوں تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ یسوع کو نہیں سی پتا کہ دینا دیکھو کچھ بھی نہیں ہے، بولیے۔ یسوع کو نہیں پتا تھا کہ ان کے پاس کچھ نہیں، ساری رات پکڑتے رہے۔ یسوع نے کیا کہا؟ بچوں، میں چاہتا ہوں جملہ بولیں گے، بچوں کیا تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ کہتے کہ نہیں۔ خدا کو پتہ ہے آپ کی ضرورت کا، لیکن خدا آپ کے منہ سے سننا چاہتا ہے کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ اندھے سے خدا یسوع مسیح نے کہا تو کیا چاہتا ہے؟ اس نے کیا کہا؟ یہ کہ میں بینا ہو جاؤں۔ خدا چاہتا ہے آپ کے منہ سے سننا، آپ کی ضرورت کو سننا چاہتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں وہ مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے، انہیں پتا ہونا چاہیے مانگنے سے پہلے جانتا ہے، لیکن وہ آپ کے منہ سے سننا چاہتا ہے، آپ کی ضرورت کو سننا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ کہہ دیں میں بے بس ہوں، وہ چاہتا ہے کہ آپ کہہ دیں میں فیل ہو گیا ہوں، وہ چاہتا ہے کہ آپ کہہ دیں کہ یہ جنگ میں ہار رہا ہوں، وہ چاہتا ہے کہ آپ کہیں کہ میں تو فیل ہو رہا ہوں، اور پھر اس پہ بھروسہ کریں۔ ہاللیلویا، بولے ہاللیلویا۔ انہوں نے کہا نہیں، تو جواب کیا ملا؟ 21 باب یوحنا کا پڑھیے، یوحنا 21 باب اور اس کی 6 آیت۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ سب اس آیت کو پڑھیں جو پڑھ سکتے ہیں۔ کیا لکھا ہے؟ اس نے ان سے کہا کشتی کی داہنی طرف جال ڈالو تو پکڑو گے۔ پس انہوں نے جال ڈالا اور مچھلیوں کی کثرت سے پھر کھینچ نہ سکے۔ بولے آمین۔ اب سنیے، پترس کہہ سکتا تھا، اور سارے تجربہ کار تھے، ماہی گیر تھے، کہ یسوع تو بڑھئی تھا، تیرا باپ بھی بڑھئی تھا، آپ تو کام کرتے تھے فرنیچر کا، آپ تو کارپینٹر پینٹر تھے، ہم پروفیشنل ہیں اور آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم دائنی طرف ڈالیں، ہمیں پتہ ہے کہ صبح کو مچھلی نہیں ہوتی۔ پترس کہہ سکتا تھا کہ نہیں؟ بولیے مجھے، کہہ سکتا تھا کہ نہیں؟ ہم بھی کئی دفعہ ریزننگ کرتے ہیں، خدا ہم یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ جسٹ ڈو اٹ، جیسے خداوند کہتا ہے کریں۔
कोई बहाना बाजी नहीं। उन्होंने ये नहीं कहा खुदावंद तुझे क्या पता, हम तो पूरी रात जाल डालते रहे हैं, हमें पता है रात के वक्त मछली होती है, हमें पता है कि सुबह के वक्त नहीं होती, हमें पता है कि वो दाईं तरफ होती है बाईं तरफ, तुझे तो पता ही नहीं है। कह सकते थे कि नहीं? बोलिए। यीशु ने कहा दाईं तरफ डालो तो पकड़ोगे, लिखा उन्होंने हुक्म माना, दाईं तरफ जाल डाला और फिर कसरत की सबब से, मछलियां की तादाद के सबब से उसको खींच नहीं सके। फिर आवाजें देते होंगे लोगों को, और किसी का नाम जिसको याद आता होगा, भाइयों भागो, जल्दी भागो, हमारी मदद करो, हमारा जाल फटा जा रहा है। उन्हें तो पता ही नहीं कि जाल भी नहीं आज फटेगा और मछलियां भी खींची चली जाएंगी। फर्मा बरदारी से मौज से होते हैं। मौजा कैसे होता है? हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। जवाब पेश ना करें, जो खुदावंद कहते हैं करें। मिसाल के तौर पर खुदावंद कहते हैं दें, तो ये ना कहे कि फीस कितों आएगी। जब खुदावंद कहते हैं दें, तो ये ना कहे कि बच्चों के कपड़े कहां से आएंगे, मेरी वाइफ के कपड़े कहां से आएंगे, शादी में फलां शादी में न्योता देना है वो कहां से। नो रीजनिंग, कोई जवाब नहीं। जब वो कहते हैं करो तो करो। इन्होंने कोई बहाना नहीं किया, जाल डाला, दाहिनी तरफ डाला। और हो सकता है, लिखा नहीं बाइबल में, हो सकता है आपस में कहते हैं यार दाहिनी तरफ कैसे डालें, ये तो किनारा है और हम वैसे भी थक गए हैं। लेकिन किसी ने कोई एक लफ्ज जवाब पेश नहीं किया। मत जवाब पेश करे खुदावंद के सामने। और एक बात जो मैंने पिछले बार कही थी, आप दोबारा कहना चाह रहा हूं। आपको याद है पिछले बार मैंने एक बात कही थी, खुदा मौजज़ा करता है लेकिन मौजज़े के लिए कुछ करने को कहता है। आप किस किस को याद आया? मैंने क्या कहा था? खुदा मौजज़े करता है लेकिन मौजज़ा करने के लिए वो कुछ करने को कहता है। इनको कहा दाहिनी तरफ डालो, करो कुछ मौजज़ा। वो ऐसे नहीं कर सकता था खुदा कि खुदा मछली को हुक्म देता वो खुद से किनारे से बाहर आ जाती। खुदा कर सकता है, मछली को हुक्म देता, कोई तूफान आती, कोई सुनामी आता, मछली को बाहर ले आता, कर सकता था। लेकिन खुदा चाहता है खुद भी कोई हाथ न लाओ। हम हाथ पे हाथ रखे बैठे रहते हैं और खुदा कहता है कुछ करो, करते नहीं है। इन्होंने किया तो कुछ हुआ। काना ग्रीन का मौजज़ा किस किस को याद है? यीशु मसीह का पहला मौजज़ा किस किस को याद है? यीशु ने कहा इन मटकों को भर दो, इन मटकों को भर दो। मैं खत्म हो गई थी, यीशु ने कहा भर दो, कुछ करो, हाथ मिलाओ। अगर मौजज़ा चाहिए तो कुछ करना होगा। भाई सखावत ने 7 पॉइंट बताए हैं कामयाबी के, 7 बातें बताई हैं। वो मैं जब उनका मैसेज अपलोड करूंगा यूट्यूब पे तो आपने दोबारा सुनना है। 7 बातें, अगर आप ये 7 बातों पे अमल करें तो कुछ करें, हाथ से करें, मेहनत करें, कुछ करेंगे तो मौजज़ा होगा। बोले हालेलुया। मटकों को भर दो, भर दिया, यीशु मसीह ने बरकत दी, पानी में बदल दिया। तालियां नहीं बजाएंगे? यीशु मसीह ने पूछ दो तालियां, हाथ ऊंचे करके तालियां, ऊंचे करके यीशु मसीह की, यीशु मसीह की मौत से करने वाली थी। फिर 5000 लोगों को खाना खिलाना था, 5000 को खाना खिलाना था। यीशु से कहा यीशु इनको जाने दे, ये कहां जाएंगे बेचारे, रात हो गई है। यीशु का जवाब पता क्या है? 5 साल का जब मौजज़ा हुआ तो शागिर्दों ने कहा यीशु रात हो गई है, 5000 मर्दों के करीब है, बच्चे और औरतें डाल के ये 15000 लोग हैं, क्या करेंगे, जाने दे। तो यीशु ने कहा तुम्हारे पास क्या है, लाओ मेरे पास। खुदावंद चाहता है हम लाएं, मौजज़ा उसने करना है, हमने किया है। यीशु ने तुम्हारे पास क्या है? उन्होंने कहा साढ़े को तो सिर्फ 5 रोटियां हैं, उनके ले आओ। हाँ 2 मछलियां भी ने, वो भी ले आओ। यीशु ने 5 रोटियों और 2 मछलियों की बरकत दी, कहा जाओ बाहर दो, लाइनों में बिठा दो, तरतीब से लाइनों में बिठा दो। और लाइनों में बिठा दिया और शरीर बांटते गए 12 टोकरे फिर भी बच गए। तालियां नहीं बजाएंगे मसीह के लिए? तो मौत से कुछ करना पड़ता है। दाहिनी तरफ जाल डालो, इसका ये भी मतलब है, राइट साइड का एक और भी मतलब है कि जो काम राइट है वो करो। और फिर अंधे की आंखों पे मट्टी लगाई,
یسوع نے اور کیا کہا؟ جا کر شلوخ میں دھو لے. وہ کہتا کہ یسوع میں کتنے جاواں گا اکھاں دھوਣ واسطے, ایتھے ہی حکم دے دے. نہیں کہا چل پڑا, کرنا پڑتا ہے کچھ. معجزہ چاہیے آپ کو؟ ہلو, معجزہ چاہیے؟ بولیے معجزہ چاہیے. کتنے لوگ معجزات چاہتے ہیں؟ خداوند بھی چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی میں معجزے کرے. لیکن آج سوچیں آپ کو کیا چھوڑنا ہے, کیا کرنا ہے. جو خداوند کہتے ہیں وہ کریں, اور جو خداوند کہتا ہے نہ کرو وہ نہ کرو. آپ کی زندگی میں اگر کوئی بری عادات ہے چھوڑ دیں. معجزہ چاہتے ہیں, بہت لوگ کہتے ہیں جی بڑی دعاواں کی ہیں, بڑی دعاواں کرائی ہیں, فلاں بندے کو بھی دعا کرائی, فلاں بہن کو بھی دعا کرائی, ہوا ہی کچھ نہیں. اپنے اندر جھانکے تو صحیح, خداوند آپ سے کیا چاہتا ہے, آپ سے کیا چاہتا ہے. آپ کچھ کام ہے جو نہیں کر رہے, کریں. معجزہ کے لیے کیا کرنا چاہیے سنیے, چند باتیں میں بھی بتا دوں. پہلی بات, معجزہ چاہیے, چند باتیں یاد رکھیں. پہلی بات, آپ کی زندگی میں خدا نے کبھی نہ کبھی کوئی معجزہ کیا ہوگا. میرے تو کی ہے. وہ لوگ ہاتھ کھڑا کریں سوچ سمجھ کے جن کی زندگی میں کبھی نہ کبھی خدا نے کوئی معجزہ کیا. میرے تو کی ہے. ٹھیک ہے, تو پھر میں آپ کو پہلا نقطہ بتا رہا ہوں. پہلے جو آپ کی زندگی میں معجزے ہوئے ان کو یاد کریں. کیا کہا میں نے؟ جو پہلے معجزے ہوئے ان کو یاد کرو. پترس کو یاد آ گیا, یہ وہی یسوع ہے جس سے مجھے کہا تھا پانی پہ چل. یہ وہی یسوع ہے جس نے 5 سال کو کھانا کھلایا. یہی وہی یسوع ہے جس نے ہوا اور پانی کو تھما دیا. پرانے جو معجزے آپ کی زندگی میں ہوئے ان کو یاد کرنا شروع کریں. اپنے ذہن میں سوچیں کہ خداوند معجزے کرتا ہے, اور بعد میں کیا کہیں, خداوند ان سارے معجزوں کو جو تم نے میرے اندر کیے ہیں ان کے لیے تیرا شکر ہو. اور پھر یہ خداوند میری زندگی تم نے یہ فلاں معجزہ کیا, یہ بھی کر دے. ٹھیک ہے, تو پہلی بات ماضی میں خدا کے جو معجزے ہیں ان کو یاد کریں, مت بھولیں. ان کی گواہی سناتے رہا کریں, ان کو یاد کرتے رہیں. دوسری بات, ایمان سے مانگے, شک نہ کریں کہ مل جائے گا. میں نے آپ سے کہا خدا اپنے وقت پہ دے گا, اپنے وقت پہ سربلند کرے گا. اور اپنی ضرورت دوسروں کو بھی بتائیں. ایمانداروں سے کہیں کہ میری فلاں ضرورت ہے, میرے فلاں معجزے کے لیے میرے ساتھ مل کے دعا کریں, میرے ساتھ اتفاق کریں. کیونکہ لکھا ہے زمین پر اگر 2 آدمی 4 آدمی اتفاق کریں گے وہ ہو جائے گا. تو آپ ایمانداروں کو بتائیں اور کٹھے مل کے دعا کریں. ان کو اپلیکیشن بھیجیں. ان کو اپلیکیشن نہیں کرنا چاہیے, انہیں اپنی ضرورت بتائیں اور کہیں میں فلاں بات کے لیے دعا کر رہا ہوں, آپ بھی میرے ساتھ کریں. ٹھیک ہے, اے نہیں کہ تسی سیدھا پاسٹر کو فون کر دے رہے ہو آپ دعا ہی نہ کرو. جی نہیں, اپنی دعا میں اپنے ساتھ ایمانداروں کو شامل کریں. صرف دعا کروانا جو ہے نا, میں اگر یہ کہہ دوں کہ اچھی عادت نہیں ہے تو میں کہہ دوں گا یہ اچھی عادت نہیں ہے دعا کروانا. لیکن آپ پھر بھی اس میں کیا بات ہے, ضرور کروائیں, لیکن آپ خود دعا کریں اور اپنی دعا میں اوروں کو شامل کریں. ہمیں کہیں میں دعا کر رہا ہوں آپ بھی میرے ساتھ دعا کریں, تو پھر سارے مل کے دعا کریں گے. چند لوگ مل کے دعا کریں گے, خدا معجزہ کر دے گا. بولے ہاللیلویا. اور پھر ایک تالی کی آواز آئی کہیں سے تھوڑی سی, سارے ملا. اور آخری بات آج کے لیے, تھوڑا صبر کا مظاہرہ کریں. تھوڑا صبر بھی ایڈے کالے نہ ہو جائے گا, مل جائے گا. کیا کیا دعا کی درخواست ہے آپ کی کیا ہے, آپ کی کیا ہے, آپ کی ایڈے کالے نہ ہو جائے گا. کالی مل جائے گا, ملے گا, وقت پہ ملے گا. خدا دیر نہیں کرتا. کئی لوگ کہتے ہیں خدا کے گھر میں دیر ہے دیر نہیں ہے. وہ جملہ ہی غلط ہے. نہ اس کے گھر میں دیر ہے نہ اندھیر ہے, دیر بھی نہیں ہے. کیونکہ وہ اپنا کام وقت میں کرتا ہے, دیر ہے ہی نہیں, وہ کرے گا. تو ایک آیت پڑھوں گا نوح کی کتاب, بلکہ 2 آیتیں. نوح کی کتاب 3 باب 25 اور 25ویں اور 26ویں آیت. اور مجھے اچھا لگے گا اگر سب اکٹھے مل کے پڑھیں. یہ سامنے لکھا ہے, خداوند ان پر مہربان ہے جو اس کے منتظر ہیں, اس جان پر جو اس کی طالب ہے. یہ خوب ہے کہ آدمی امیدوار رہے اور خاموشی سے خداوند کی نجات کا انتظار کرے. ابھی کالے بہ کے پریشان ہو کے اور صبر کا دامن چھوڑ کے کوئی فائدہ نہیں ہے. کیا لکھا ہے یہاں پہ,
मेरे खुदा उन पर मेहरबान है जो उसके मुंतज़िर है, जो उसके क्या मतलब है, जो इंतजार करते हैं उसका, उसके जवाब का इंतजार करते रहे, हो जाएगा। और फिर उस जान पर खुदा मेहरबान है जो उसकी तालिब है, तालिब आपके अंदर तलब उसकी है, आपके अंदर उसकी तलाश है, आपके अंदर उसके अंदर की ख्वाहिश है। और आगे क्या लिखा है, ये खूब है कि आदमी उम्मीदवार रहे। नोहा का राइटर यिर्मयाह कहता है ये खूब है, उम्मीदवार रहे, उम्मीद लगाए रखे। वो कहते हैं ना उम्मीद क्या मुहावरा है, उम्मीद पर दुनिया कायम है, तो चले उम्मीद पर डटे रहे, उम्मीद का दामन हाथ से ना छोड़े। और उसने कहा बस ईमान, उम्मीद और मोहब्बत तीनों दायमी है, दायमी है। उम्मीद रखिए। और आगे खामोशी से खुदा की निजात के इंतजार करें, खामोशी से। आपको एक मौजज़ा बताऊं जल्दी से, भाई सखावत ने अपने पैगाम में वो मौजज़ा बताया था। जब बनी इस्राइल बहरे कुलसुम के पास पहुंचे तो मूसा ने क्या कहा, खामोशी से खुदावंद का इंतजार करें, इतने परेशान ना हो, हलचल में मत पड़ जाएं, अफरा तफरी में मत आए, खामोशी से खुदावंद की निजात के काम को देखें। और जब वो खामोशी से इंतजार करने लगे, क्या हुआ, समुद्र खुल गया। हालेलुया, रास्ते बन गए, रास्ते बन गए। हालेलुया। और यहाँ भी एक बात मुझे याद आई, अगर मूसा ये कहता कि खुदावंद तू तो सब कुछ कर सकता है, तो मुझे लाठी मारने क्यों तू कहता है कि समुद्र पे लाठी मार, तू वैसे ही कर दे। नहीं कहा, हुक्म माना, मौजज़ा चाहिए, हुक्म माना, इंतजार करें। तो मैं खत्म करने वाला हूं पैगाम। कितनों को पसंद है बारबेक्यू? और ये बारबेक्यू करने वाले खड़े हो जाए जरा, आप क्या लोग खड़े हो जाए, जरा पीछे भी देखें। इनका कारोबार है इसी सड़क पे, नासिर रोड पे, बारबेक्यू का। बैठिए। बारबेक्यू किस किस को पसंद है? तकरीबन सबको। अब सुनिए हुआ क्या, यीशु ने कहा तुम्हारे पास कुछ है? उन्होंने कहा नहीं है। उसने कहा जाओ जाल डालो, 153 मछलियां मिल गई। और फिर क्या हुआ, यीशु मसीह ने उनकी मछलियां पकड़ने से पहले ही बारबेक्यू का अरेंज कर दिया। साहिल पे उसने सुलगते हुए कोयले चल रहे थे, आग चल रही थी, ऊपर भुना हुआ गोश्त था, मछली पकी हुई थी और बारबेक्यू का इंतजाम था। यीशु मसीह ने कहा खाना तैयार है, लेकिन जो तुमने पकड़ा है पहले उसमें से लाओ। खाना मेरे पास है, मैंने किनारे के ऊपर तुम्हारे लिए बारबेक्यू का इंतजाम किया हुआ है, लेकिन जो तुमने मछलियां पकड़ी हैं पहले वो लेकर आओ। और लिहाजा वो 153 मछलियां खुदावंद के पास ले आए। खुदावंद कहता है मेरे पास है, अब जो तुम्हारे पास है पहले वो लाओ। आप कहते नहीं पैसा नहीं आता था, जब ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ है वो दे दो पहला। जी हाँ, पहले खुद तो लाओ। उसने कहा जो तुम्हारे पास है पहले वो लाओ। खुदावंद कितने शागिर्द थे? वो 7 थे ना उस वक्त। 7 लोगों के लिए काफी था जो यीशु ने इंतजाम किया था बारबेक्यू का। मछली भुनी हुई, और खुदावंद यीशु मसीह ने खुद तैयार की वहां पे, काफी कुछ था। लेकिन खुदावंद ने क्या कहा, पहले जो तुमने शिकार किया है, मछली पकड़ी है, उसमें से है। लोग कहते हैं बरकत ही नहीं पहननी जी, जो कमाने हम खत्म। वजह क्या, सुराखदार थैली में डालते हैं। जो आपके पास है पहले वो तो लाए। मुझे याद है किसी पास्टर साहब ने कहा कि मेरे पास कोई बहन या भाई आई, कहने लगे कि भाई जी ये प्राइस बॉन्ड है, इनके ऊपर दुआ करें कि ये निकल आए। उसने कहा ये दुआ मैं बाद में करूंगा, पहले जो तुम्हारे पास है पहले वो तो लाओ, पहले वो तो लाओ। खुदावंद का हिस्सा जो है वो तो पता नहीं निकलना कि नहीं, प्राइस बॉन्ड पता नहीं आपका कारोबार इतना वो उसको में आप तक पहुंचेगा कि नहीं। जो है पहले वो लाओ, मेरे पास तुम्हारे खाने के लिए है, लेकिन पहले वो लेके आओ। खुदावंद के पास है, पहले वो लेके आओ। और फिर क्या हुआ, देखिए उन्होंने वहां पे खाया। मैं पैगाम यहाँ पे खत्म कर रहा हूँ, हालांकि आगे मैं जा सकता हूँ। और खुदावंद ने उनको मछली वो वाली भी खिलाई जो उसने भुनी थी, और वो भी खिलाई होगी जो उन्होंने पकड़ी थी। आज के मौजे से आपने क्या क्या सीखा? ईमान, ठीक है, सब्र, इंतजार, और मौजे के लिए कुछ करना पड़ेगा। और वो ये है, मैं आखिर में कहूंगा, अगर खुदा कहता है कुछ छोड़ दे तो छोड़ दे। बुरी आदत, झूठ, कामितकारी। और अगर खुदा कुछ कहता है वो
کریں. خدا آج کے کلام کی وسیلہ سے آپ کو برکت